अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हम आपको अपने चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट MCQs कंसेप्ट और टर्म्स को डिस्कस करेंगे जो कि एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट हैं लेक्चरर सोशियोलॉजी या सोशल वर्क के लिए, सोशल वेलफेयर ऑफिसर या प्रोबेशन एंड पेरोल ऑफिसर और दूसरे जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हैं उनके लिए। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट बताता चलूं कि आप वीडियो के तमाम क्वेश्चंस को इंतहाई तवज्जो के साथ सुना करें और साथ साथ अपने नोट्स भी बनाया करें, क्योंकि जब हम एक क्वेश्चन को एक्सप्लेन करते हैं तो उसके साथ हम उसकी डिटेल और एक्सप्लेनेशन भी आपको बताते हैं। इट मीन्स कि अगर ये वाला क्वेश्चन या इससे मिलते जुलते क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम के अंदर आ जाएं तो आपको हल करने में आसानी हो। फर्स्ट क्वेश्चन से आगाज़ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 देखें। एट फर्स्ट सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट एस्टैब्लिश दारुल अमान सेंटर्स इन पंजाब, यानी कि स्टार्ट में सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट ने कितने दारुल अमान सेंटर पंजाब में बनाए थे? तो इसका जवाब है 8। और इन सेंटर के अंदर पनाह लेने वाली जो ख़वातीन होती थीं वो डोमेस्टिक वायलेंस का जो विक्टिम होती थीं उनको पनाह दी जाती थी और उनको एजुकेट भी किया जाता था अबाउट दी बेसिक जो वीमेन राइट्स होते हैं उनके बारे में। सेकंड क्वेश्चन देखें। अकॉर्डिंग टू WHO यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन 2020 मेल न्यूट्रिशन इन द वर्ल्ड इज़ डैश सिंस 2000, यानी कि WHO के सर्वे के मुताबिक दुनिया के अंदर जो मेल न्यूट्रिशन है वो 2000 से कम हो रही है या बढ़ रही है? तो इसका जवाब है डिक्लाइनिंग। यानी WHO के सर्वे के मुताबिक 2000 के बाद दुनिया में मेल न्यूट्रिशन जो है ना वो कम हो रही है। थर्ड क्वेश्चन देखें। विच ऑर्गेनाइजेशन प्रिजर्व्ड वर्ल्ड कल्चरल एंड नेचुरल हेरिटेज, यानी वो कौन सी बैनुल अक़वामी तंजीम है जो कि दुनिया में जो नेचुरल और जो कल्चरल हेरिटेज होता है उसको प्रिजर्व करती है? तो इसका जवाब है यूनेस्को। और यूनेस्को एब्रीविएशन है यूनाइटेड नेशन एजुकेशनल साइंटिफिक एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन। और यूनेस्को को 1945 के अंदर कायम किया गया और इसका जो हेडक्वार्टर है वो फ्रांस का शहर पेरिस है। फोर्थ क्वेश्चन देखें। विच UNO बॉडी डील्स विद द पॉपुलेशन प्रॉब्लम्स, यानी UNO का वो कौन सा झेली इदारा है जो कि पॉपुलेशन या आबादी के मसाइल से निमटता है? तो इसका जवाब है UNFPA, या ये एब्रीविएशन है यूनाइटेड नेशन फंड फॉर पॉपुलेशन एक्टिविटीज़। और इसको 1969 के अंदर कायम किया गया और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क के अंदर है। नेक्स्ट स्लाइड की जानब बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर 1 देखें। अ सब्जेक्ट इन एथनोग्राफिक रिसर्च हु टीच रिसर्चर अबाउट देयर कल्चर, यानी कि जो एथनोग्राफिक रिसर्च होती है उसमें जो रिसर्चर होता है उसको अपने उस लोकल कल्चर के बारे में कौन टीच करता है? तो इसका जवाब है चीफ कंसल्टेंट। क्वेश्चन नंबर 2 देखें। डिगिंग थ्रू द लेयर्स डिपॉजिट्स दैट मेक अप एन आर्कियोलॉजिकल साइट, यानी कि जो आसार कदीमा की जो जगह होती है उसमें जो डिगिंग की जाती है, उसकी खुदाई की जाती है डिफरेंट लेयर्स की, और उसमें जो चीज़ डिपॉजिट होती है उसको जो है ना बाहर निकाला जाता है, तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? तो इसका जवाब है एक्सकीवेशन। यानी आसार कदीमा के जगहों की जो खुदाई है उस प्रोसेस को हम एक्सकीवेशन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 देखें। बेसिक यूनिट ऑफ सोशल ऑर्गेनाइजेशन अमंग द फोरेजर्स, यानी कि जो फोरेजिंग सोसाइटीज़ थी उनमें जो बेसिक यूनिट था सोशल ऑर्गेनाइजेशन का वो क्या कहलाता था? तो इसका जवाब है बैंड। जैसे हम कहते हैं कि द बेसिक यूनिट ऑफ सोसाइटी वो फैमिली है, इसी तरीके से फॉरेजर्स के अंदर जो बेसिक यूनिट ऑफ सोशल ऑर्गेनाइजेशन था वो बैंड था। क्वेश्चन नंबर 4 देखें। स्मॉल स्केल एग्रीकल्चरलिस्ट लिविंग विद रेंट फंड्स, यानी वो छोटे पैमाने के ऊपर वो ज़रात करने वाले जो लोगों का जो रहन था, ठीक है, जो रेंट के ऊपर रहते थे या रेंट के फंड से जो है ना वो अपना गुजर बसर करते थे, वो क्या कहलाते हैं? तो इसका जवाब है पीजेंट।
اور ایک انفارمیشن بڑی امپورٹنٹ کہ پیزنٹ اور فارمر میں فرق یہ ہوتا ہے، فارمر جو ہے نا وہ اپنی ہی وہ لینڈ اونر ہوتا ہے اور اپنی ہی لینڈ کو کلٹیویٹ کرتا ہے، جبکہ پیزنٹ جو ہے نا یہ لینڈ اونر نہیں ہوتا، یہ جو رینٹل لینڈ ہوتی ہے اس کو کلٹیویٹ کرتا ہے، اور اس کو ہم اردو میں مزارع کہتے ہیں۔ ناظرین، یہ جو سکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ہمارے چینل کے اوپر کمنگ ویڈیوز ہوں گی، اور آپ سے پھر وہی ٹپیکل ریکویسٹ دوبارہ کی جاتی ہے کہ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کر دیں تاکہ آپ ان تمام انفارمیٹیو ویڈیو سے مستفید ہو سکیں۔ نیکسٹ سلائیڈ کے اندر کویسچن نمبر 1 دیکھیں، ایکسٹینڈڈ ہاؤس ہولڈ انکلوڈنگ 3 اور مور جنریشن از کالڈ، یعنی کہ جو ہاؤس ہولڈ 3 یا 3 سے زیادہ نسلوں کے اوپر مشتمل ہو تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، اس ہاؤس ہولڈ کو؟ تو اس کا جواب ہے ایکسٹینڈڈ فیملی۔ کویسچن نمبر 2 دیکھیں، a permanent social unit whose members claim common ancestry fundamental to tribal society is called، یعنی وہ ایک پرماننٹ سوشل یونٹ جس کے ممبر یہ کلیم کرتے ہوں کہ ہمارے آباء و اجداد ایک تھے، اور یہ جو فنڈامنٹل یا بنیادی جو ٹرائبل سوسائٹی کے اندر یہ کنسیپٹ پایا جاتا ہے، تو اس ٹرم کو ہم کیا کہیں گے؟ تو اس کا جواب ہے ڈیسینٹ گروپ۔ نیکسٹ کویسچن دیکھیں، custom by which a widow marries the brother of her deceased husband، یعنی ایک ایسا رواج جس کے اندر ایک بیوہ جو ہے نا وہ اپنے ہسبینڈ کے، یعنی اس کا جو ڈسیڈ ہسبینڈ ہے یا مینس کہ جس کی ڈیتھ ہو گئی ہے اس کے برادر سے شادی کرتی ہے یا اس کے بھائی سے، تو اس کسٹم یا رواج کو ہم کیا کہتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے لیویریٹ۔ نیکسٹ کویسچن دیکھیں، اسٹیم، رسپیکٹ اور اپروول فار ایکٹس، ڈیڈز اور کوالٹیز کنسیڈرڈ، یعنی کہ اسٹیم، رسپیکٹ اور جو اپروول ہے کسی بھی ایکٹ کی یا کسی بھی کام یا کوالٹی کی، اس کو کیا کنسیڈر کیا جاتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے یہ پریسٹیج کہلاتی ہے، اور اس کے مقابلے میں ایک ٹرم یوز ہوتی ہے پاور، اور پاور بیسیکلی لیجیٹیمیٹ اتھارٹی ہوتی ہے ٹو رولز اوور دی ادرز۔ نیکسٹ سلائیڈ کی جانب بڑھتے ہیں اور کویسچن نمبر 1 دیکھیں، an increase in numbers of people and an increase in interaction among them is called، یعنی کہ لوگوں کے درمیان جو، یعنی کہ جب کسی بھی پاپولیشن کے اندر نمبر آف پیپل انکریز ہوں، یعنی آبادی جو ہے نا وہ بڑھے، اور اس میں جو لوگوں کے درمیان جو انٹریکشن ہے وہ بھی زیادہ ہو، تو اس سچویشن کو ہم کیا کہیں گے؟ تو اس کو ہم کہیں گے ڈائنامک ڈینسٹی، اور یہ کنسیپٹ ایمائل ڈرخم نے دیا تھا۔ کویسچن نمبر 2 دیکھیں، ٹو مچ ریگولیشن، اپریشن اینڈ میلنکولی لیڈز ٹو ڈیش سوئسائڈ، یعنی کہ بہت زیادہ ریگولیشن، چیک اینڈ بیلنس، اپریشن یعنی ظلم اور جبر کرنا کسی کے اوپر، اینڈ میلنکولی، اور وہ جو بندہ، وہ جو وکٹم ہے وہ ڈپریشن کا بھی شکار ہو جائے، تو یہ جو وہ بندہ اس سچویشن میں جو سوسائڈ کرے گا تو وہ کون سی سوسائڈ کی ٹائپ ہوگی؟ تو اس کا جواب ہے فیٹلسٹک۔ اور سوئسائڈ کا ٹاپک بڑا امپورٹنٹ ہے، اس کو آپ ذرا توجہ سے پڑھیں۔ کویسچن نمبر 4 دیکھیں، کومٹے ڈیولپڈ سوشل فزکس اور وٹ ان ڈیش ہی کالڈ سوشیولوجی، یعنی کہ کومٹے نے جو ٹرم یوز کی سوشل فزکس کی، جو بعد میں انہوں نے اس کو کہا کہ یہ سوشیولوجی ہے، تو یہ کب ٹرم دی گئی؟ تو اس کا جواب ہے 1839 کے اندر، یعنی 1839 کے اندر یہ ٹرم پیش کی گئی۔ نیکسٹ سلائیڈ کی جانب بڑھتے ہیں اور کویسچن نمبر 1 دیکھیں، دی ٹاسک اینڈ ایکٹیویٹیز دیٹ اے کلچر اسائنز ٹو ایچ سیکس از کالڈ، یعنی کہ وہ کام اور جو سرگرمیاں ہیں جو ایک کلچر کسی بھی شخص کو، چاہے وہ مرد ہے یا عورت کو، اس کو اسائن کرتا ہے، تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے جینڈر رول۔ کویسچن نمبر 2 دیکھیں، پولیٹیکل سسٹم رولڈ بائی مین ان وچ ویمن ہیو انفیریئر سوشل اینڈ پولیٹیکل اسٹیٹس از کالڈ، یعنی کہ ایک ایسا نظام جس میں، ایک ایسا سیاسی نظام جس کے اندر جو حکومت ہے وہ مرد کرتے ہوں اور وہ عورتوں کو انفیریئر کنسیڈر کرتے ہوں، اور ان کا سوشل سٹیٹس بھی کم ہو اس سوسائٹی کے اندر، تو ایسے نظام کو ہم کیا کہیں گے؟ تو یہ نظام پیٹریارکی کہلاتا ہے۔ کویسچن نمبر 3 دیکھیں، سیکرڈ امپرسنل فورس
in Melanesian and Polynesian religion is called. یعنی کہ جو سیکرڈ کہتے ہیں جو مقدس و پاس پاک، امپرسنل فورس یعنی غیر شخصی جو قوت یا طاقت ہوتی ہے، پاکیزہ یا مقدس طاقت، جو کہ میلینیزین اور پولینیزین یہ بیسیکلی ایتھنو لنگوسٹک گروپس ہیں پیسیفک اوشنز کے ایریا کے اندر رہنے والے. یعنی ان علاقوں میں جو مقدس غیر شخصی جو قوت کیا کہلاتی ہے مذہب کے اندر، تو اس کا جواب ہے مانا. لاسٹ کویشچن دیکھیں. اونر آف دا مینز آف پروڈکشنز آر کالڈ. یعنی یہ کارل مارکس کی ڈویژن ہے جس میں وہ طبقہ جس کے پاس مینز آف پروڈکشنز کا جو اونر ہوتا ہے، یعنی جس میں لینڈ فیکٹریز وغیرہ شامل ہیں، تو وہ طبقہ کیا کہلاتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے بورژواز. اور اگر ناظرین آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں. اور اگر آپ کا کوئی کویشچن ہے تو آپ اس ویڈیو کے نیچے ہمیں کمنٹس کریں، ہم ضرور آپ کو اس کا جواب دیں گے.